من علم فيه وتعلم من أكرمه فهو مكرم وجزاء الحسنى إحسان طبتم يا أهل القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير امين يا رب العالمين. الحمد لله ثلاثي مزيد في کے آٹھ ابواب ہم نے مکمل کر لیے ہیں. ثلاثي مجرد کے چھ اور مزید فی کے آٹھ ابواب, یہ کل چودہ ابواب اگر آپ کو اچھے طریقے سے یاد ہو جائیں اور آپ کو کسی بھی مادے کو ان ابواب میں استعمال کرنا آ جائے, چاہے وہ صحیح فعل کا مادہ ہو یا غیر صحیح فعل کا مادہ, تو آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالی یہ چودہ ابواب ہی آپ کے لیے کافی ہیں. قرآن مجید میں آپ کہہ لیں کہ تقریباً 95% اگر افعال استعمال ہوئے ہیں تو وہ ثلاثی ہی ہیں, بلکہ اس سے بھی زیادہ آپ کر لیں, کیونکہ پوری زبان میں عربی زبان میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تقریباً 99.99% افعال جو ہیں وہ ثلاثی ہوتے ہیں. تو باقی جو رباعی کے کچھ ابواب ہیں وہ یا مزید فی میں ثلاثی مزید فی میں کچھ ابواب ہم نے جو چھوڑے ہیں جو زیادہ استعمال نہیں ہوتے, تو اب انشاءاللہ تعالی آپ کے سامنے جب بھی کوئی نیا باب آئے گا اور اس کا پہلا ماضی اور مضارے کا سیکھا آپ کو اگر بتا دیا جائے تو آپ کو اس باب سے گردان کرنا کوئی مشکل نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالی. آج ہم عربی گرامر کا ایک نیا ٹاپک شروع کرنے لگے ہیں, اور یہ ٹاپک جو ہے یہ بھی انتہائی اہم ٹاپک ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ اس ٹاپک کو کرنے کے بعد قرآن مجید کا ایک اور بہت بڑا حصہ آپ کے سامنے آئے گا. تو اس ٹاپک کو ہم نام دیں گے فعل مضارے کے تغیرات, یعنی فعل مضارے میں جو تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں, فعل مضارے کی جو گردان ہے اس میں واقع ہونے والی تبدیلیوں کو ہم انشاءاللہ تعالی سمجھیں گے. تو ہمارا آج کا جو ٹاپک ہے وہ ہے فعل مضارے کے تغیرات. فعل ماضی کو گرامر والے جو ہیں وہ مبنی ٹریٹ کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ فعل ماضی جو ہے مبنی ہے, اور مبنی کسے کہتے ہیں, ہم نے اسم کے حوالے سے اس کو تفصیل سے پڑھا ہوا ہے کہ مبنی اسم وہ اسم ہوتا ہے جو اپنی شکل تبدیل نہیں کرتا. تین جو اعرابی حالتیں ہوتی ہیں, حالت رفع, حالت نصب, حالت جر, ان میں ایک ہی شکل اختیار کیا رہتا ہے تو وہ مبنی اسم ہوتا ہے. تو گرامر والے فعل کو بھی اعراب کے اعتبار سے جب تقسیم کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ فعل ماضی تو مبنی ہے, یہ کسی بھی صورت میں اپنی شکل تبدیل نہیں کرتا. ہاں, فعل مضارے جو ہے اس کے حوالے سے وہ کہتے ہیں کہ یہ مورب ہے, یعنی اس میں اعراب آتا ہے, لیکن ہم نے چونکہ اعراب کو اسم کے ساتھ خاص کیا ہوا ہے کیونکہ کنفیوژن جو ہے وہ ہمیں اعراب کے حوالے سے ہی ہوتی ہے, اس لیے یہ بھی پہلو میں آپ کے سامنے رکھوں گا کہ ہمارے گرامر کی کتابوں میں اس ٹاپک کو کیسے رکھا جاتا ہے. بہرحال ان کے مطابق فعل مضارے کی گردان جو ہے وہ تبدیل ہوتی ہے, فعل مضارے کی گردان میں تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں. اب وہ تبدیلیاں کیا واقع ہوتی ہیں اور کس وجہ سے تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں, یہ دو باتیں ہیں, دو سوالات ہیں, ان کا جواب دینے کے لیے میں پہلے آپ کے سامنے فعل مضارے کی ایک نارمل گردان رکھوں گا. کسی بھی مادے کو استعمال کر کے کسی بھی باب سے لا کر, یعنی کوئی بھی مادہ ہو کسی بھی باب سے آ جائے, یعنی 14 باب میں سے کسی باب سے بھی آپ استعمال کریں, تو جو نارمل فعل مضارے کی گردان آپ کے سامنے آئے گی
اس نارمل گردان میں کچھ تبدیلیاں واقع ہوں گی، وہ تبدیلیاں کیا واقع ہوں گی اور کیوں واقع ہوں گی یہ ہم بعد میں کریں گے، پہلے ہم ایک نارمل، ایک عام سا، ایک سادہ سا فعل مضارع جو ہے اس کی گردان جو ہے وہ بورڈ پر لکھتے ہیں۔ یفعلوا، ایک نارمل اور ایک آسان سا فعل مضارع میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں اور اس یفعلوا سے گردان آپ کے سامنے بورڈ پہ لکھوں گا۔ ہم نے جس طریقے سے گردان یاد کیا ہے تو پہلی مرتبہ جو ہم پانچ سیکھے بولتے ہیں، یفعلوا، تفعلوا، تفعلوا، افعلوا، نفعلوا، وہ میں نے پانچ سیکھے جو آپ کے سامنے لکھ دیے ہیں۔ یہ پانچ سیکھے میں نے بلیک کلر میں لکھے ہیں اس لیے کہ ہم فعل مضارے کی گردان کو تین قسم کے سیکھوں میں تقسیم کریں گے، یہ مضارے کے تغیرات سمجھنے کے لیے۔ تو جو پہلے پانچ سیکھے ہیں، جو ہم پہلے پانچ سے مراد ہے جو ہم گردان کرتے ہوئے پہلے پانچ بولتے ہیں، پہلے پانچ اس طرح والے پانچ نہیں ہے، یعنی جو ہم گردان کرتے ہوئے پانچ بولتے ہیں وہ بلیک کلر میں لکھے ہیں۔ اس کے بعد فعل مضارے کی گردان میں جتنے بھی سیکھے آنی، اونا اور اینا ساؤنڈز والے ہیں، آنی، اونا، اینا، یہ ساؤنڈز والے ہیں، یہ میں بلو کلر سے لکھ رہا ہوں۔ پہلے تو مثنیٰ کے چار سیکھے آ جاتے ہیں، یفعلانی، تفعلانی، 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 یعنی پھر مضارع گردان یاد کرتے ہوئے ہم جو دوبارہ دوسری مرتبہ چار سیکھے بولتے ہیں یہ مثنیٰ کے سیکھے ہیں، اور آنی ساؤنڈ آ رہی ہے ان کے آخر میں اس لیے یہ سیکھے، اور یفعلونا اور پھر تفعلونا، اونا ساؤنڈ والے ہو گئے اور اینا ساؤنڈ والا ایک ہی سیکھا ہے، اسپیشل سیکھا تفعلینا۔ تو فعل مضارع کی گردان کے دوسرے قسم کے سیکھے وہ ہو گئے جن کے آخر میں آپ کو آنی، اونا اور اینا ساؤنڈز آتی ہیں۔ اب کتنے سیکھے بچے؟ دو سیکھے بچے، اور یہ دو سیکھے کون سے ہیں؟ یہ جمع مونس کے دو سیکھے ہیں، اور یہ خاص سیکھیں، آپ کو پتا ہے کہ ہم نے جب غیر سے یہ فعل پڑھے تھے اس میں بھی خاص ان کو مینشن کیا تھا۔ تو یہ سیکھیں جو ہے میں ریڈ کلر میں لکھ رہا ہوں، یفعلنا اور تفعلنا۔ لے جی، فعل مضارع گردان کو میں نے آپ کے سامنے تین کلرز میں لکھ دیا، اور یہ تین کلرز فعل مضارع کی گردان کو تین قسم کے سیکھوں میں تقسیم کر رہے ہیں۔ کلیئر ہو گیا جی؟ اسی پر قیاس کرتے ہو آپ، کوئی بھی مادہ کسی بھی باب سے استعمال کر کے فعل مضارے کی گردان کے تین قسم کے سیکھے بنا سکتے ہیں۔ کلیئر ہو گیا جی؟ اب فعل مضارے میں جو تغیرات واقع ہوتے ہیں، جو چینجز آتی ہیں، ان کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو گردان آپ کے سامنے لکھی ہوئی ہے فعل مضارے کی، یہ ایک نارمل گردان ہے، یہ نارمل گردان ہے۔ اب تک ہم نے جتنی بھی فعل مضارے کی گردانیں کی ہیں وہ سب کی سب نارمل گردانیں تھیں، اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اب جو ہم کریں گے وہ اب نارمل گردانیں ہوں گی۔ مقصد یہ ہے کہ یہ آپ کا بالکل سادہ فعل مضارے تھا، اب وہ جو فعل مضارے میں تبدیلی آتی ہے اس کے حوالے سے فعل مضارے آپ کو دو طرح کا ملے گا، فعل مضارے یا تو خفیف ہوگا، خفیف مینس ہلکا، یا پھر وہ اخف ہوگا یعنی بہت ہلکا۔ تو فعل مضارے کی گردان ایک نارمل گردان ہوگی، ایک خفیف گردان ہوگی، ایک اخف گردان ہوگی۔ کلیئر ہو گیا؟ اچھا، اب گرامر کی کتابوں میں جو فعل مضارے کی نارمل گردان ہے نا، وہ آپ کو ملے گی مضارے مرفوع گردان، رفع والی گردان، اس لیے کہ پیش رفع، اسے وہ کہتے ہیں یہ مضارے مرفوع ہے۔ اور جو خفیف آپ کے سامنے آئے گی اسے وہ کہیں گے مضارے منصوب ہے، مضارے منصوب ہے، اس لیے کہ نصب ہم کہتے ہیں زبر کو۔ اور پھر جو تیسری گردان آئے گی جس پہ
جو میں اخب آپ کو کرواؤں گا اس وقت اس کا نام بتاؤں گا, کیونکہ اسم تو مرفوع منصوب اور مجرور ہوتا ہے لیکن جو فعل ہوتا ہے فعل مضارع ان کے مطابق فعل مضارع مرفوع ہوتا ہے منصوب ہوتا ہے مجرور نہیں ہوتا, مجرور صرف اسم ہوتا ہے, یہ خاص ہے اسم کے ساتھ. تو فعل کے ساتھ مجزوم ہونا جو ہے وہ کہتے ہیں, تو فعل مضارع جو ہے وہ مجزوم ہوتا ہے, یا مرفوع یا منصوب یا مجزوم. یہ دونوں ٹرمز میں آپ کے سامنے اس لیے رکھ رہا ہوں کہ آپ اس کورس کے بعد جب دوسری کتابیں پڑھیں گے تو آپ کو اس میں منصوب اور مجزوم کی ٹرمز ملیں گی, یہ خفیف اور اخف شاذ کہیں آپ کو ملے. لیکن ہم نے اعراب کو خاص اسم کے ساتھ ہی رکھا ہوا تھا تاکہ بات سمجھ میں آ جائے, اور میں سمجھتا ہوں اس حوالے سے آپ دیکھیں کہ آپ کا الحمدللہ اعراب پکا ہو گیا. تو یہ نارمل مضارع ہے. اب ہم پڑھنے لگے ہیں مضارع خفیف, تو ہمارا جو آج کا ٹاپک ہے وہ ہے مضارع خفیف. فعل مضارع جب خفیف ہوتا ہے تو گردان میں چینجز کیا آتی ہیں, گردان میں چینجز کیا آتی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں. یہ جو پہلی قسم کے سیکھے ہیں, پہلی قسم کے سیکھے کون سے ہیں؟ بلیک کلر والے. کتنے ہیں؟ پانچ. یفلو تفلو تفلو افلو نفلو. ان پانچوں سیکھوں میں آپ دیکھیں جو لام کلمہ ہے اس میں کیا حرکت آ رہی ہے؟ پیش. جب مضارع خفیف ہوتا ہے تو یہ پیش جو ہے یہ زبر سے بدل جاتی ہے. یفلو سے کیا ہو گیا؟ یفعلا. اب آپ کو پتا چلا گا کہ یفلو مرفوع اور یفعلا منصوب, یعنی پیش رفع اور زبر نصب. بات سمجھ میں آ گئی نا؟ تو جو لام کلمہ ہے اس کی پیش کس سے چینج ہو جائے گی؟ زبر سے. تو یہ یفعلا تفعلا تفعلا افعلا نفعلا. کلیئر ہو گیا جی؟ اب جو دوسری قسم کے سیکھے ہیں کون سے ہیں؟ آنی اونا اور اینا ساؤنڈز والے سیکھے. جب مضارع خفیف ہوگا تو جو آنی اونا اور اینا والے سیکھے ہیں ان سب میں دیکھیں کامن چیز یہ ہے کہ سب کے آخر میں نون آ رہا ہے, ایسے ہی نا؟ ان سب کا نون ہٹ جائے گا, ان سب کا نون ڈراپ ہو جائے گا. یف الانی سے کیا بن جائے گا؟ یف الا. تف الانی تف الا تف الانی تف الا تف الانی تف الا. یف الونا یف الو تف الونا تف الو. اور پھر ان کے آگے ایک الف آ جاتا ہے یہ لکھنے کے لیے, بہرحال نون ڈراپ ہو گیا. اور یہ ہے تف علینا, نون ڈراپ ہو گیا تو کیا بچ گیا؟ تف علی. اب یہ دیکھیں یہ جو یا ہے یہ ہم جب درمیان میں لکھتے ہیں تو اس طرح لکھتے ہیں دو نقطوں کے ساتھ, لیکن جب یا کسی لفظ کے آخر میں آتی ہے تو اسے کیسے لکھتے ہیں؟ کھول کے لکھتے ہیں. لہٰذا اس یا کو میں اب کھول کے لکھ دوں تاکہ ہمارا صیغہ جو ہے مکمل ہو جائے. تو یہ تف علی. تو دوسری قسم کے سیکھے آپ کے خفیف ہو گئے, کیا ہوا؟ نون ڈراپ ہو گیا. اب تیسری قسم کے سیکھے بچے کون سے سیکھے ہیں؟ جمع مؤنث کے سیکھے. دو ہی ہیں, یفلنا اور تفلنا. نوٹ کر لیں کہ انتہائی ڈھیٹ سیکھے, یہ چینج نہیں ہوتے, یہ نارمل بھی ایسی رہیں گے اور خفیف تو بھی ایسی رہیں گے. پھر ایک سوال جو پیدا ہو رہا ہوگا کہ نارمل اور خفیف کا پتہ کیسے چلے گا, تو یہ بہت پرانا سوال ہے, اس سے آپ نکل چکے ہیں. ایک جیسی شکلیں پہچان چکے ہیں آپ, کانٹیکس آپ کو بتائے گا کہاں پر مضارع جو ہے وہ نارمل استعمال ہوئے کہاں پر خفیف استعمال ہوئے. ٹھیک ہو گیا؟ لیں جی یہ مضارے کی آپ کی خفیف گردان ہوگی. اب میں پوری گردان مضارے کی خفیف آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. یفعلو سے یفعلا تفعلا تفعلا افعلا نفعلا. یفعلا تفعلا تفعلا تفعلا. یفعلو یفعلنا تفعلو تفعلنا تفعلی. اب آپ جس مرضی طریقے سے یاد کریں, آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ فعل مضارع کی گردان جب خفیف ہوتی ہے
تو اس میں چینجز کیا آتی ہیں؟ چینجز کلیئر ہو گئی جی الحمدللہ. ایک سوال کا جواب آپ کو مل گیا کہ جب مضارع خفیف ہوتا ہے تو گردان میں تبدیلیاں کیا واقع ہوتی ہیں, وہ تبدیلیاں آپ کے سامنے میں نے لکھ دی. اب ہم دیکھتے ہیں کہ مضارع خفیف کیوں ہوتا ہے. تو عربی زبان میں کچھ حروف ایسے ہیں جو مضارع سے پہلے آئیں گے اور مضارع کو خفیف کر دیں گے. فعل مضارع سے پہلے کچھ حروف آتے ہیں جن کی وجہ سے فعل مضارع جو ہے وہ خفیف ہو جاتا ہے. عربی زبان میں کل چار حروف ایسے ہیں, چار حروف جو فعل مضارع سے پہلے آئیں گے اور فعل مضارع ان کی وجہ سے خفیف ہو جائے گا. وہ چار حروف کون کون سے ہیں؟ پہلا حرف ہے لن. قرآن مجید میں بہت آپ نے اس لفظ کو دیکھا ہوگا. یہ لفظ جب بھی آئے گا اس کے بعد فعل مضارع آپ کو خفیف نظر آئے گا. دوسرا حرف ہے ان. ان. تیسرا حرف ہے کئی. کئی. اور چوتھا حرف ہے اذن. تو میں بات کر رہا تھا کہ عربی زبان میں کل چار حروف ایسے ہیں جو مضارع سے پہلے آ کر مضارع کو خفیف کر دیتے ہیں. دو حروف حروف جارا, دو حروف حروف جارا. حروف جارا یاد ہے نا, پڑھے تھے آپ نے, گیارہ پڑھے تھے. ان میں آپ نے ایک لام بھی پڑھا تھا اور ایک حتا بھی پڑھا تھا, ایسے نا, حتا مطلع الفجر اور لام لی زیدن. تو دو حروف حروف جارا, ایک ہے لام اور ایک ہے حتا. ان کے بعد بھی آپ کو قرآن مجید میں فعل مضارع خفیف نظر آئے گا. تو انہیں میں نے الگ سے مینشن کیوں کیا؟ میں نے آپ کے سامنے بات رکھی ہے کہ پوری عربی میں کل چار حروف ایسے ہیں جو فعل مضارع کو خفیف کر دیتے ہیں. یہ دو حروف جو ہیں لام اور حتا, ان کے بعد بھی فعل مضارع خفیف ہوتا ہے, لیکن یہ اصل میں حروف جارہ ہیں اور حروف جارہ صرف اسم کے ساتھ استعمال ہوتے ہیں, یہ فعل کو کچھ نہیں کہہ سکتے. ان کے بعد اصل میں ان دونوں کے بعد ایک ان جو ہے وہ پوشیدہ ہوتا ہے, وہ چھپا ہوا ہوتا ہے. اور ان کن حروف میں سے ہے؟ جو فعل مضارع کو خفیف کرتا ہے. تو اصل میں جو ان دو حروف کے بعد فعل مضارع آپ کو خفیف نظر آئے گا وہ ان کی وجہ سے نہیں ہوگا, وہ ان کی وجہ سے ہوگا. جملہ کلیئر ہو گیا جی؟ یعنی ان حروف کے بعد آپ کو فعل مضارع خفیف نظر آئے تو وہ ان کی وجہ سے نہیں, ان کی وجہ سے ہوگا. یہ ان جو ہے یہ چھپا ہوا ہے, پوشیدہ ہے. اصل مضارع کو خفیف کرنے والے یہ چار حروف ہی ہیں. کلیئر ہو گیا جی؟ لیں جی, اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کیوں استعمال ہوتے ہیں. یہ تو ہمیں پتہ چل گیا کہ ان کی وجہ سے مضارع خفیف ہو جاتا ہے. اب یہ جب فعل مضارع کے ساتھ استعمال ہوں گے تو فعل مضارع کے معنی میں کیا تبدیلی آئے گی, اب ہم اس کو دیکھتے ہیں. اس میں بھی ہم ذرا آسانی کر لیں کہ جو چار حروف ہیں ان میں قرآن مجید میں استعمال ہونے والے حروف جو ہیں وہ لن ان بہت زیادہ استعمال ہوئے, بہت زیادہ استعمال ہوئے. کئی گنتی کے طور پہ, کوئی چار یا پانچ میکسیمم, اس سے زیادہ قرآن میں استعمال نہیں ہوا. اور اذن, یہ آپ کو قرآن مجید میں اس طرح لکھا ہوا نظر آئے گا لیکن فعل مضارع کے ساتھ آپ کو پھر بھی نظر نہیں آئے گا. تو یہ بھی نکل گیا
میں اس پہ یہ آپ کے سامنے اس لیے رکھ رہا ہوں بات کہ ہر حرف پر ہم محنت نہیں کریں گے، جو زیادہ استعمال ہوئے ہیں ان پہ ہم تفصیل سے بات کریں گے، تو لن ان یہ دونوں بہت استعمال ہوئے ہیں ان پہ ہم بات کریں گے، قرآن سے ایگزامپل میں آپ کے سامنے رکھوں گا، احادیث آپ کے سامنے رکھوں گا، کئی کی اور اذن کی، کئی کی تو قرآن سے ایگزامپل دے دوں گا کیونکہ قرآن میں استعمال ہوا ہے، لیکن اذن کی ایک نارمل عام ایگزامپل ہوگی، باقی لام اور حتی یہ بھی قرآن میں بہت استعمال ہوگا۔ تو ہمارا فوکس جو ہے وہ زیادہ تر مضارے کو خفیف کرنے والے جو حروف ہیں ان میں سے لن، ان، لام اور حتی ان پر ہوگا۔ پہلا سیکھا ہمارے پاس جو نارمل مضارے تھا، ذرا اسے سامنے رکھیں، یفعلو، جی یفعلو کا کیا ترجمہ ہے؟ وہ کرتا ہے یا وہ کرے گا، یفعلو وہ کرتا ہے یا وہ کرے گا۔ اس کے شروع میں جب آپ نے حرف لگایا لن تو پہلی بات یہ کہ یفعلو سے کیا ہو گیا، یفعلا خفیف ہو گیا، تو یہ بن گیا لن یفعلا۔ پھر تجوید کے قواعد اپلائی ہوں گے، نون ساکن کے بعد یا آ گیا یرملون، تو پھر وہ نون کی آواز جو ہے وہ آپ اسے مرج کر دیں گے لن یفعلا۔ اب لن یفعلا سے جو معنی میں چینج آئے گی وہ ذرا سمجھیں کہ لن جب بھی مضارع کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو مضارے میں زوردار نفی پیدا کر دیتا ہے، مضارے میں نفی کا مفہوم پیدا کرتا ہے، نفی کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے تو لا بھی ہے، لیکن لا کی نسبت لن میں زیادہ زوردار نفی ہے، ایک بات، اور دوسری بات یہ کہ فعل مضارع کے معنی مستقبل کے ساتھ خاص ہو جاتے ہیں۔ لن دو کام کرے گا، فعل مضارع کے معنی منفی میں کر دے گا اور فعل مضارع کے معنی مستقبل کے ساتھ خاص کر دے گا۔ تو اب ان دو باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے لن یفعلا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ وہ ہرگز نہیں کرے گا، وہ ہرگز نہیں کرے گا، یعنی اب دیکھیں ہرگز نہیں یہ زوردار نفی ہوگی اور کرے گا مضارع کے معنی مستقبل کے ساتھ خاص ہو گیا، لن یفعلا وہ ہرگز نہیں کرے گا۔ اذهبوا کیا ترجمہ ہے؟ میں جاتا ہوں۔ اب آپ بے فکر ہو کے سیہا جو ہے وہ مضارع کا سمجھے، کیونکہ ٹاپک ہم مضارے کے تغیرات پڑھ رہے ہیں تو ماضی کی ایگزامپل نہیں میں دوں گا آپ کو۔ اذهبوا میں جاتا ہوں یا میں جاؤں گا، لن اذهبا میں ہرگز نہیں جاؤں گا، لن اذهبا الى المدرسه میں اسکول ہرگز نہیں جاؤں گا، الیوم آج، ٹھیک ہے، میں آج اسکول ہرگز نہیں جاؤں گا، لن اذهبا الى المدرسه اليوم۔ آپ کہنا چاہتے ہیں جی میں آج چائے بالکل نہیں پیوں گا، اب یہ بالکل نہیں زوردار نفی ہوگی نا، میں آج چائے نہیں پیوں گا، یا ایکسپریشن شو کر دیں دو چیزیں، یعنی اگر ہرگز یا بالکل جیسے الفاظ نہ ملیں تو ایکسپریشن آپ کا بتائے گا، میں آج چائے نہیں پیوں گا، ہاں جی میں آج چائے نہیں پیوں گا۔ پہلے اس کو دیکھیں، اس کا بھی آسان طریقہ سمپل، یہ زوردار نفی وغیرہ چھوڑیں، سمپلی میں پیوں گا، کیا عربی ہے اس کی؟ اشربو، میں چائے پیوں گا، اشربو شایا، میں آج چائے پیوں گا، الیوما، کیا الیوما شروع میں لگا دیں، الیوما اشربو شایا۔ اب آپ کہنا چاہتے ہیں میں آج ہرگز چائے نہیں پیوں گا، تو کیا کریں گے، لن لگائیں گے اس کے شروع میں، اشربو سے کیا بن جائے گا، اشربا، لن اشرب الشاي اليوم، میں آج چائے ہرگز نہیں پیوں گا۔ دیکھیں اگر آپ سمپل کہنا چاہتے ہیں میں چائے نہیں پیوں گا تو اس کے لیے تو آپ مضارع کے ساتھ لا لگا دیں،
لا اشرب شایا، میں چائے نہیں پیتا یا میں چائے نہیں پیوں گا، کلیئر ہو گیا نا؟ لیکن آپ زور دینا چاہتے ہیں تو پھر اس کے لیے آپ کو لن لگانا پڑے گا مضارے کے ساتھ، کہ لن اشرب الشاي اليوم، میں آج چائے بالکل نہیں پیوں گا. دوسرا حرف ہے ہمارا ان. ان اس کے بارے میں نوٹ کریں کہ ان فعل مضارے کو مصدر کے معنی میں تبدیل کر دیتا ہے. ان فعل مضارے کو مصدر کے معنی میں کر دیتا ہے، اس اعتبار سے اس کو ان مصدریہ کہا جاتا ہے. یہ جو لن ہے اس کے اپنے کوئی معنی نہیں ہے، ذہن میں رکھیے گا. یہ صرف جس کام کے لیے آتا ہے وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. ان یہ ان مصدریہ کہلاتا ہے، اور ان مصدریہ کا کیا مطلب ہے کہ یہ فعل مضارے کو مصدر کے معنی میں کر دیتا ہے. اب یہاں دو باتیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں، مصدر ایک چیز اور مصدر کے معنی دوسری چیز. مصدر کسے کہتے ہیں؟ سب سے پہلی بات کام کا نام، ٹھیک ہے نا؟ کام کا نام مصدر. آپ نے کہا انزلا ینزلو انزالن، نازل کرنا، انزال نازل کرنا. اخراجا یخرجو اخراجن، باہر نکالنا. کلیئر ہو گیا؟ تو یہ جو ہم حالت نصب میں الفاظ بول رہے ہیں یہ مصادر ہیں. مزید فی کے مصادر میں نے اس لیے بولے کہ ان اباب کے نام جو ہیں ان کے مصادر ہیں. خرجا یخرجو خروجن، نکلنا. داخلا یدخلو دخولن، داخل ہونا. کرا یکرو قراءتن، پڑھنا. ٹھیک. جلسا یجلسو جلوسن، بیٹھنا. اب یہ جو ہیں یہ مصدر ہیں جو میں بعد میں نصب میں بول رہا ہوں نا، جلوس، قعود، دخول، خروج، یہ سارے مصادر ہیں. ذہب یذهب، ذهابن، جانا. اب یہ جو مصدر میں بول رہا ہوں یہ حقیقی مصادر ہیں، لیکن فعل مضارع کے ساتھ جب ان آ جائے تو یہ اس فعل مضارع کے معنی کو مصدری معنی میں بدل دیتا ہے. کیسے؟ اب میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، دیکھیں. اذهب، کیا ترجمہ ہے؟ میں جاتا ہوں یا میں جاؤں گا. اس کے ساتھ ان لگ جائے تو پہلی بات یہ کہ مضارع خفیف ہو گیا، ان اذهب، ان اذهب. اب ذرا غور کریں، سیکھا کون سا ہے؟ میں جاتا ہوں یا میں جاؤں گا. ان اذهب، میرا جانا. یعنی اس ان نے کیا کر دیا؟ اس فعل مضارع کے معنی کو مصدری معنی میں تبدیل کر دیا. جانا کیا ہے؟ مصدر ہے نا، جانا مصدر. تو ایک مصدر جو حقیقی مصدر ہے، اور ایک ہے آپ کا اس ان نے اس فعل کو مصدر کے معنی میں کر دیا. اس حوالے سے یہ ان پلس، اب نوٹ کریں، اصل بات جو نوٹ کرنے والی ہے، ان پلس فعل مضارے ان کا مجموعہ جو ہے یہ مصدر مؤول کہلاتا ہے. مصدر مؤول، مؤول کسے کہتے ہیں؟ تاویل کیا ہوا. یعنی یہ اصل مصدر نہیں ہے، اسے مصدر کی تاویل میں کر دیا گیا. اس ان نے اس فعل مضارے کو مصدر کے معنی میں کر دیا. اب یہ دیکھیں، آپ کہتے ہیں جی اردو میں جملہ لکھ رہا ہوں آپ کے سامنے، میں جانا چاہتا ہوں، میں جانا چاہتا ہوں. انگریزی میں کیا کہیں گے؟ آئی وانٹ ٹو گو. اب یہ ٹو گو کیا ہے؟ ذرا غور کریں نا، آئی وانٹ ٹو گو. اب یہ ٹو گو کیا ہے؟
یہ جانا ہے, اور یہ جانا اور ٹو گو کیا ہے, یہ مصدر ہے انفینیٹیو. اب اردو آپ کو آتی ہے, انگریزی آپ کو آتی ہے, تو آپ کو عربی بھی آنی چاہیے کہ میں جانا چاہتا ہوں. اب اس میں غور کریں, میں چاہتا ہوں کیا رہا, کہ جانا کے لیے تو ہمیں مل گیا نا, جانا کے لیے تو ہمیں مل گیا ان اذهب, ان اذهب مل گیا جانا کے لیے, ٹھیک ہے, اور یعنی سیگھا بتا رہا ہے کہ میں, اور اب میں چاہتا ہوں, میں چاہتا ہوں اس کی عربی کیا, اریدو, ارادہ یریدو, ارادہ یریدو ارادتن, ارادہ کرنا, یریدو تریدو تریدو اریدو, آپ کہیں گے اریدو ان اذهب, اریدو ان اذهب, آئی وانٹ ٹو گو, میں جانا چاہتا ہوں, اریدو ان اذهب, یعنی آپ اذهب کی جگہ پہ اصل مصدر بھی لگا سکتے تھے, اریدو الذهاب, اریدو الذهاب میں جانا چاہتا ہوں, آپ نے اس مصدر کی جگہ ان اذهب مصدر مؤول لگا دیا, اریدو ان اذهب. اب اس پیٹرن کو ذرا سامنے رکھتے ہوئے چند جملے بولے ہیں, آپ کی زبان میں چڑھ جائیں گے انشاءاللہ تعالی. آپ کہتے ہیں دانش میں چائے پینا چاہتا ہوں, اریدو ان اشرب الشاي, اریدو ان اشرب الشاي, میں چائے پینا چاہتا ہوں, کہ میں قرآن حفظ کرنا چاہتا ہوں, حافظہ یحفظو, حافظہ یحفظو, یحفظو تحفظو تحفظو احفظو, اريد ان احفظ القرآن, اريد ان احفظ القرآن, میں قرآن حفظ کرنا چاہتا ہوں. شاہ صاحب آپ کہیں کہ میں سورۃ البقرہ یاد کرنا چاہتا ہوں, اریدو ان, وہی ہے حافظ یحفظو, حفظ کرنا یاد کرنا, اریدو ان احفظ سورۃ البقرہ. اسلان آپ کہیں میں بیٹھنا چاہتا ہوں, اریدو ان اجلسا, اریدو ان اجلسا, میں بیٹھنا چاہتا ہوں, میں لکھنا چاہتا ہوں, جی ڈاکٹر صاحب, اکتوبا, کتابا یکتوبو, پہلے نارمل مزارے لے آئے نا, کتابا یکتوبو, ذرا تھوڑا سا پروسیسنگ ذرا سلو ہوگی, پہلے ماضی مزارے دونوں لائیں, پھر اس کے بعد مزارے کو فوکس کریں اور اسے خفیف کر دیں, اریدو ان اکتوبا, میں لکھنا چاہتا ہوں, ٹھیک ہے, میں پڑھنا چاہتا ہوں, جی, اریدو ان ادرسا, اریدو ان ادرسا, بس میں آ گئی. تو یہ کیا کر رہا ہے, ان جو ہے یہ فعل مضارے کو مصدری معنی میں تبدیل کر رہا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا, حضرت جبریل علیہ السلام نے پوچھا کہ مل احسان یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم احسان کیا ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الاحسان حالت رفع والے اسم سے جملہ شروع ہو رہا ہے, تو کون سا جملہ بن رہا ہے, جملہ اسمیہ, الاحسان احسان یہ ہے ان تعبد اللہ, ان تعبد, آبدا یعبدو, یعبدو تعبدو تعبدو, تعبدو سیکھا تھا وہ کیا ہو گیا, ان کی وجہ سے تعبدا, یعنی تعبد اللہ, تو اللہ کی عبادت کرتا ہے, ان تعبد اللہ تیرا اللہ کی عبادت کرنا,
احسان تیرا اللہ کی عبادت کرنا ہے، کأنک گویا کہ تو تراہو اس کو دیکھ رہا ہے، الحسانو ان تعبد اللہ کأنک تراہ، احسان یہ ہے. اب اس کا ہم اردو میں مختلف انداز ترجمہ کرتے ہیں، احسان یہ ہے کہ تو اللہ کی عبادت کرے اور اس طرح کرے گویا کہ تو اسے دیکھ رہا ہے. لیکن یہاں پر آپ دیکھیں، اب یہاں پر دیکھیں الحسان مبتدا اور یہ ان تعبد اللہ، یہ مصدر مؤول جو ہے وہ مبتدا کے لیے خبر بن رہا ہے، اور یہاں پر آپ اس مصدر مؤول کو محل کے اعتبار سے مرفوع کہیں گے کہ یہ کس جگہ پر آ رہا ہے، رفع والی جگہ پر آ رہا ہے، لہٰذا یہ مرفوع ہے. یہاں پر ان اذهب یہ کس جگہ پہ آ رہا تھا، مفعول کی جگہ پہ آ رہا تھا، تو ہم نے اس مصدر مؤول کو کہا کہ یہ محل کے اعتبار سے منصوب ہے. اور اگر کبھی مصدر مؤول یعنی ان والے ان اور فعل مضارعے سے پہلے کوئی حرف جر لگ جائے تو حرف جر کیا کرتا ہے، جر ملا جاتا ہے نا، تو ہم پھر کہیں گے کہ مصدر مؤول جو ہے یہ محل کے اعتبار سے مجرور ہے. تو وہ جو ہاں اس میں شکل میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی نا، اصل میں دیکھو جو اصل مصدر ہے نا وہ تو چینج ہوگا، وہ تو رفع میں نصب میں جر میں چینج ہوگا، لیکن جو مصدر مؤول ہے وہ محل جگہ کے اعتبار سے اس کا اعراب ہوگا. کلیئر ہو گیا نا؟ تو یہاں پر یہ خبر بن کر آ رہا ہے. پھر دیکھیں قرآن مجید کی ایک آیت ہے، ترجمہ کریں ذرا کیا ہوگا اس کا. ساما یا سومو کے معنی ہوتے ہیں روزہ رکھنا، انت سومو انت سومو، پہلے دیکھیں سیگا کون سا ہے، تفعلو نون ڈراپ ہوا ہوا ہے. ساما یسومو یسومو تسومو تسومو وسومو نسومو یسومانی تسومانی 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 یسومونا یسمنا تسومونا تسمنا تسومینا. تو تسومونا تھا، تسومونا نے شکل بدلی ان کی وجہ سے اور کیا ہو گیا تسومو. ان تسومو کیا ترجمہ، تمہارا روزہ رکھنا. اب یہاں پر یہ مصدر مؤول مبتدا بن کر آ رہا ہے، ان تسومو تمہارا روزہ رکھنا خیرن بہتر ہے، لکم تمہارے لیے. اسی جملے کو سامنے رکھ کے جملہ بنائے، تمہارا مطلب ہے آپ سب کا مراد ہے، تسومو جمع کا سیکھا ہے نا، آپ سب سے میں خطاب کر رہا ہوں کہ تم سب کا روزہ رکھنا تم سب کے لیے بہتر ہے. میں کہتا ہوں تم سب کا بیٹھنا تمہارے لیے بہتر ہے، کیا عربی ہوگی، ان تجلسو خیر لکم، تمہارا چلے جانا بہتر ہے، ان تذهبوا خیر لکم. دیکھیں ایک جملہ ایک پیٹرن آپ کو سمجھ میں آ گیا نا تو آپ کو یاد ہو جاتا ہے. بس اصل میں آپ دیکھیں یہ بڑی پیاری عربی اب شروع ہوگی اس حوالے سے کہ اس میں آپ دیکھیں ایک بہت بڑے وہ جملے اس طرح کے تھے وہ آپ کو سمجھ میں آنے شروع ہو گئے. تو لن ان یہ دو ہم نے آج کیے، انشاءاللہ تعالی باقی جو ہیں ان پہ کل بات کریں گے، اور کل کا دن انشاءاللہ تعالی ہم اسی مضارع خفیف کے حوالے سے گفتگو کریں گے. پھر نیکسٹ لیکچر جو ہوگا ہمارا اس میں انشاءاللہ مضارع اخف کو سامنے رکھ کر آپ دیکھیں گے اور قرآن مجید آپ کے سامنے کھلے گا. لن کی میں نے کوئی قرآن مجید سے کوئی ایگزامپل نہیں دی، لیکن ایک موٹی ایگزامپل آپ کے سامنے رکھ دوں کہ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. تو لن تنالوا اور پھر حتی بھی آ رہا ہے، اس پہ انشاءاللہ تعالی کل تفصیل سے بات کریں گے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. من علم فیہ وتعلم من اکرمہ فہو مکرم و جزاء الحسن احسان طبتم یا اہل القرآن.